علیکم، میں ہوں یوزا رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ وائی اسلامی ٹی وی۔ آج میں جو آپ کو دعا بتاؤں گی اسے آپ جان بائک میں کثرت سے پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد اللہ الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اسألک الجنة واعوذ بک من النار۔ ترجمہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہتی ہوں، یا اللہ تجھ ہی سے جنت کا سوال کرتی ہوں، جہنم سے پناہ چاہتی ہوں۔